بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو یہاں پر آپ کو ایک اہم اور افسوسناک خبر سے آگاہ کر دیں کہ دریائے راوی میں بھارت نے ایک بار پھر پانی چھوڑ دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، بھارت نے ایک بار پھر پاکستان کی طرف پانی کا ایک بہت بڑا ریلا چھوڑ دیا ہے، جو کہ پاکستان کے دریائے راوی میں کب آئے گا اور اس سے پاکستان کو کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے، میں آپ کو مکمل تفصیل کے ساتھ ایک چھوٹی سی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ لیکن اگر اس سے پہلے آپ نے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ ناظرین، بھارت نے ایک بار پھر پاکستان کو مشکل ترین وقت میں کھڑا کر دیا ہے۔ پاکستان کے سب سے بڑے دریائے راوی میں بھارت نے پانی کا بہت بڑا ذخیرہ چھوڑ دیا ہے۔ بھارت نے اپنے مغربی ڈیم سے پانی کا بہت بڑا ریلا پاکستان کی طرف چھوڑ دیا ہے، جو کہ آنے والے دنوں میں پاکستان آ جائے گا۔ ہاں، پاکستان کے وزیر توانائی جناب حماد اظہر صاحب نے اپنے ایک انٹرویو میں بتایا کہ بھارت آئے دن اپنی ناکام کوششوں سے پاکستان کو ڈرانا چاہتا ہے، لیکن اس بار اگر بھارت نے پانی چھوڑ دیتا ہے تو ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہم نے پہلے ہی اپنے انتظامات پورے کر دیے ہیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیو جاننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل پر وزٹ کریں۔ تب تک دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔